الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يقول المصنف رحمه الله باب ما جاء في الرقى والتمائم محترم ساتيو الحمد والصلاة کے بعد آج کا یہ درس بھی اسی موضوع سے متعلق ہے جو جھاڑ پھونک تعویذ گندے کے تعلق سے تھا. اس کے تعلق سے شیخ رحم اللہ علیہ نے چند اور احادیثیں پیش کی ہیں, میں ان کا ترجمہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا, اور کچھ ایسی چیزیں بھی جو ہمارے معاشرے کے اندر رائج ہیں ان کا بھی انہوں نے ذکر کیا کہ یہ ساری چیزیں غلط ہیں, یہ شرک ہیں. مثال کے طور پر آج کے اس درس کے اندر جھاڑ پھونک اور تعویذ وغیرہ جو لٹکاتے ہیں اس کے تعلق سے, اور تیولا ایک لفظ آتا ہے جو جادو کی ایک قسم میں سے ہے, اس پر انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے کچھ باتیں پیش کی جائیں گی. سب سے پہلے نمبر پر جھاڑ پھونک یعنی رقیہ کرنا, اس کے تعلق سے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ یہ رقیہ بعض احادیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ شرک ہے, لیکن بعض احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رقیہ کی, صحابہ کرام نے کیا, اور یہ چیز اسلام کے اندر جائز اور درست ہے. تو اس حدیث کے اندر بعض احادیث کے اندر جو یہ آتا ہے کہ جھاڑ پھونک بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ یہ شرک ہے, یہ اس جھاڑ پھونک پر اس کا اس پر محمول کیا جائے گا جو جن ایسی چیزوں سے جس پہ جھاڑ پھونک کیا جاتا ہو جو شرک ہیں. مثال کے طور پر جھاڑ پھونک کرنا یا دم کرنا قرآن کریم کی آیات کے ذریعہ سے, یا اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو معصور دعائیں ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں ثابت ہیں ان دعاؤں کے ذریعہ سے, جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں دعا سکھلائی ہے کہ اللہم اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاءک شفاء لا یغادر سقما, تو اس طریقے سے جو دعائیں ہیں اور بھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعائیں ثابت ہیں ان دعاؤں کے ذریعہ سے ہم دم کر سکتے ہیں, یہ ثابت ہے. اس لیے بعد حدیث کے اندر آتا ہے یہ رقیہ اس وقت تک یہ شرک نہیں ہوگا جب تک کہ اس کے اندر شرک والے الفاظ نہ شامل ہوں, یا اسی طریقے سے ایسی چیزوں کے ذریعہ سے یعنی جھاڑ پھونک کیا جائے جو شرک میں شمار ہوتے ہیں. اسی لیے علماء نے جھاڑ پھونک کے لیے تین اہم شرط بتلائی ہیں کہ جب تک جھاڑ پھونک کے اندر تین اہم شرطیں نہیں پائی جائیں گی درست نہیں ہوگا. سب سے پہلے نمبر پر کہ وہ عربی زبان میں ہو, معنی اور مفہوم وہ چیزیں سمجھی جاتی ہوں, اور دوسرے نمبر پر وہ چیزیں قرآن اور سنت سے اس کا ثبوت ہو, اور تیسری چیز کی مکمل طور سے اس پر اعتماد نہ کیا جائے بلکہ اس کو سبب کے طور پر اختیار کیا جائے, اور مکمل اعتماد اللہ رب العالمین پر ہو کہ اللہ رب العالمین ہی شفا دینے والا ہے, اللہ رب العالمین ہی اس مصیبت کو دور کرنے والا ہے, اس پر یہ چیز جائز ہے. لیکن اگر کسی انسان کا کلی طور سے اسی پر اعتماد ہو کہ یہ چیزیں ہمیں شر سے, بلا سے, مصیبت سے, تکلیف سے, اذیت سے اور دیگر ناگہانی مصیبتوں سے یہ ہمیں محفوظ رکھیں گی یا اس کے اندر یہ طاقت ہے, تو یہ درست نہیں ہے, اس سے منع فرمایا گیا. اور اسی طریقے سے حدیث کے اندر جو تمائم کا جو لفظ آتا ہے جو تمیمہ کی جمع ہے یعنی تعویذ اور گنڈا, تو تعویذ کے تعلق سے مطلقاً اسلام کے اندر اس کی یعنی حرمت ہے, علماء نے اس کو حرام قرار دیا ہے, چاہے قرآنی آیات کے ذریعہ سے ہو یا اسی طریقے سے اور دیگر احادیث کے ذریعہ سے ہو, یعنی تعویذ وغیرہ یہ مطلقاً ممنوع ہے, یہ محرم ہے, حرام قرار دیا گیا اسے. کیوں؟ اس کے تعلق سے گرچہ بعض علماء بیان کرتے ہیں کہ اگر قرآن سے ہو یا دیگر یعنی آیات وغیرہ سے ہوں یا احادیث سے ہوں تو یہ چیز جائز ہے, لیکن صحیح یہ ہے کہ
یہ چیز بھی چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مطلق حدیث ہے، مطلقاً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے کہ من تعلق تمیمتن فقد اشرک، کہ جس نے بھی تعویذ لٹکایا اس نے شرک کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، لہذا یہ شرک میں سے شمار ہوگا. اور اگر تعویذ وغیرہ جو غلط چیزیں بہت سارے لوگ یعنی گھوگے وغیرہ یا اسی طریقے سے سیپ وغیرہ یا دیگر چیزیں یا دھاگے وغیرہ ہی کا باندھنا کیوں نہ ہو، یہ ساری چیزیں اسلام کے اندر منع ہے، ان ساری چیزوں کی ممانعت آئی ہوئی ہے اور یہ شرک میں سے بھی ہے. چاہے انسان گاڑی کے اندر، جیسے مثال کے طور پر بہت سارے لوگ گاڑی کے اندر کسی مجسمے کو رکھ لیتے ہیں، یعنی چاہے بندر کا ہو، یا اسی طریقے سے اپنی دکانوں میں یا گھروں میں بہت سارے لوگ بالی وغیرہ یعنی جو بالیاں لگا لیتے ہیں یا کس اور بہت ساری چیزیں لٹکا لیتے ہیں، لوحات وغیرہ کتبے وغیرہ لٹکا لیتے ہیں، یا اسی طریقے سے اپنے گلے کے چاہے بچے کے گلے کے اندر تعویذ وغیرہ لٹکا دیتے ہیں تاکہ یہ بچہ نظر بد سے یہ محفوظ رہے، یا اور جو بھی اعمال یہ کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں کیا ہیں، اسلام نے ان کو حرام قرار دیا کہ یہ شرک ہیں. انسان کو اس سے گریز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اسی طریقے سے تیولا کا بھی ایک لفظ آتا ہے کہ یہ بھی شرک ہے، چونکہ یہ بھی جادو کے ایک قسم میں سے ہے، جسے زمانے جاہلیت میں اور آج کل بھی لوگ یہ کرتے ہیں کہ اگر بیوی شوہر سے محبت نہیں کرتی ہے تو اس کو وہ چیز یعنی دھاگے میں یا اسی طریقے سے کاغذ وغیرہ میں لکھ کر کے لا کر کے اس کو پہنا دیتے ہیں تاکہ شوہر اس سے محبت کرنے لگے، یا بیوی اپنے شوہر سے محبت کرنے لگے، یا اسی طریقے سے دونوں کے درمیان کبھی جدائی کے لیے تاکہ آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہ کریں. یہ طریقہ اپنایا جاتا ہے تیولا کا، جس کو اسلام نے جادو کے قسم میں سے قرار دیا اور کہا کہ یہ حرام ہے. تو میرے محترم بھائیو، یہ تین چیزیں اس باب کے اندر شیخ رحم اللہ علیہ نے، شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحم اللہ علیہ نے بیان کیا ہے. حدیث ذکر کیا اس کے تعلق سے کہ صحیح حدیث ہے، عن ابی بشیر الانصاری رضی اللہ عنہ انہ کان مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی بعض اسفاره فارسل رسول اللہ یبقین فی رقبت بعیر قلادۃ من وتر او قلادۃ الا قطعت. ابو بشیر الانصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سفر میں تھا، تو انہوں نے ایک رسول ایک قاصد کو بھیجا، یعنی بعض حدیث کے اندر آتا ہے، محدثین بیان کرتے ہیں کہ وہ قاصد زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھیجا اور کہا جاؤ کسی بھی اونٹ کے گردن میں کوئی بھی چاہے تات کا قلادہ ہو یا کوئی اور قلادہ ہو اس کو مت چھوڑنا، ان تمام کو کاٹ دینا. زمانے جاہلیت میں لوگوں کا یہ اعتقاد تھا، یہ عقیدہ رکھتے تھے کہ اگر جانور کے گردن میں اگر تات وغیرہ باندھ دیتے تھے اس اعتقاد کے ساتھ تاکہ وہ نظر بد سے محفوظ رہے. اور جیسا کہ مفسرین بیان کرتے ہیں، محدثین، کہ یہ وتر جو ہوتا ہے، کمان میں ایک پلاسٹک کا ایک تات کا تات ہوتا ہے، جب وہ پرانا ہو جاتا تو لوگ اس کو بدل کر کے اس میں نیا لگاتے ہیں اور پرانے تات کو جانور کے گردن میں ڈال دیتے ہیں اس اعتقاد سے کہ وہ نظر بد سے محفوظ رہے گا. تو اس لیے اگر کوئی بھی، یا اسی طریقے سے بہت سارے لوگ جانور کے گردن میں ہار ڈال دیتے ہیں، اس میں بہت سارے یا تو سیپ ہوتے ہیں یا گھوگے ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں اس کے اندر لٹک رہی ہوتی ہیں اس اعتقاد کے ساتھ تاکہ یعنی ان کا یہ جانور نظر بد سے محفوظ رہے، یہ ساری چیزیں یہ شرک ہیں. اگر یہ اعتقاد رکھتا ہے انسان اس اعتقاد کے ساتھ اس کو تات وغیرہ یہ ہار وغیرہ پہناتا ہے تو یہ شرک ہے. لیکن اگر زینت کے طور پر اس کے گلے میں کوئی چیز اگر ڈال دی ہے اور اس کا مقصود کچھ نہیں ہے تو ایسا انسان کر سکتا ہے. تو زمانے جاہلیت میں ایسا کرتے تھے، اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابیوں کو حکم دیا کہ جاؤ اگر کسی بھی اونٹ کے گردن میں ایسی چیز ہے، اگر یہ ایسا ہار ہے تو اس کو تم کاٹ دینا. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ان الرقى والتمائم والتولة شرك، رواہ احمد و ابو داود. یہ احمد اور ابو داود کی روایت ہے. کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ رقا یعنی جھاڑ پھونک کرنا، اور اسی طریقے سے تعویذ وغیرہ لٹکانا، اور تیولہ
जिसकी शर्ह मैंने आप लोगों के सामने पेश की कि ऐसा अमल जिसको लोग करते थे कि ताकि बीवी अपने शौहर से मोहब्बत करने लगे, ये तमाम चीजें ये शिर्क हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे सख्ती से मना फरमाया। और तमीमा कहते हैं कि यानी बच्चे के गर्दन में कोई चीज यानी लटका देना ताकि वो नजर बद से महफूज रहे, ये भी सारी चीजें यानी शरीयत के अंदर मना है। या इसी तरीके से रोका यानी दम करना या झाड़ फूंक करना, अगर ये झाड़ फूंक अगर कुरानी आयात या इसी तरीके से अहादीस ऐसी चीजों ऐसी दुआओं से हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, तो ऐसा इंसान कर सकता है, इसकी इस्लाम ने इजाजत दी है। इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नजर बद से बचने के लिए या इसी तरीके से अगर किसी मूजी जानवर ने काट लिया है, जहरीले जानवर ने डस लिया है, तो उससे यानी उस पर रुकिया किया जा सकता है, उस पर दम किया जा सकता है। या इसी तरीके से अगर कोई शख्स पानी में दम करा करके अगर पीना चाहता है तो इसकी भी इजाजत है, ऐसा भी दुरुस्त इंसान अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, इंसान ऐसा कर सकता है कि पानी में दम वगैरह करा करके इंसान उसको पी ले। या अगर कोई गैर मुस्लिम अगर किसी मुसलमान के पास आता है और कहता है दुआ करने के लिए, तो उस पर भी वो दम कर सकता है, उस पर भी वो फूंक सकता है, इसकी भी शरीयत के अंदर इजाजत है। इसी तरीके से अब्दुल्लाह बिन उकैम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हदीस है और मरफू बयान फरमाते हैं कि मन तअल्लक शैअन उखिला इलैह, कि जिसने किसी चीज को लटकाया वो उसी की तरफ सौंप दिया जाता है। यानी एक इंसान को चाहिए कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर एतमाद तवक्कुल और भरोसा रखे। लिहाजा जो लोग यानी किसी तावीज़ वगैरह को लटकाते हैं, अगर उनका यह एतकाद हो जाता है मुकम्मल तौर से कि हमें किसी मुसीबत से, किसी परेशानी से और या नजर बद से या किसी नागहानी मुसीबत से यह हमें बचा लेंगे, तो यह शिर्क अकबर हुआ। लेकिन अगर ऐसे ही इंसान लटकाए रहता है या कहता है कि इससे हम महफूज रहेंगे, तो ये भी क्या है, ये शिर्क असगर है, इससे भी इंसान को एहतराज करना चाहिए। या इसी तरीके से बाज लोग जो कहते हैं कि कुरानी आयात या बाज दुआएं जिनके जरिए से इंसान तावीज बना सकता है और अपने गले में लटका सकता है, तो इससे बात चीज़ें ऐसी भी सादिर होती मेरे भाइयों कि इसकी बेहुरमती होती है। इंसान के पेशाब पैखाने के लिए गया, यहाँ पर भी उसकी बेहुरमती होती है। लिहाजा अहवत और अफजल ये है कि इंसान इन तमाम चीज़ों से भी गुरेज करे। और इसको उलमा ने हराम करार दिया है कि अगर चाहे वो कुरानी आयात के जरिए ही से क्यों ना हो तावीज वगैरह, उसको भी चाहिए कि इंसान ना पहने। और एक दूसरी हदीस है, रुएफे कहते हैं कि मुझसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि या रुएफे लअल्ला हयात सतकूल बिक, कि ए रुएफे हो सकता है कि तुम्हारी जिंदगी लंबी हो, तो तुम लोगों को ये बतला देना, लोगों को ये खबर कर देना। फअखबिरिन नास अन्न मन अखज़ लिहयतहु औ तकल्लदा वतरन औ इस्तंजा बिरजीअ दाबतिन औ अज़्मिन फइन्न मुहम्मदन बरीउ मिन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुएफे से बयान क्या कहा कि ऐ रुएफे हो सकता है कि तुम्हारी जिंदगी लंबी हो, लिहाजा तुम लोगों को यह बतलाना कि जिसने अपनी दाढ़ी को गिरह लगाई, तकब्बुर यानी मुहदिसीन बयान करता है तकब्बुर करते हुए कि इंसान तकब्बुर के उसमें अपने दाढ़ी को बांधा। या इसी तरीके से किसी ने औ तकल्लदा वतरन या किसी तात वगैरह का वो हार बनाया, उसको अपने जानवरों को पहनाया या खुद पहना। अब इस्तंजा बिरजीअ दाबतिन या जानवर के गोबर से उसने इस्तंजा की या हड्डी से, तो फइन्न मुहम्मदन बरीउ मिन, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उससे बेजार हैं, उससे बरी है। लिहाजा मेरे भाइयों इन अहादीस से ये बातें मालूम ही कि ये तमाम चीजें चाहे तावीज हो या इसी तरीके से रुकिया जो गैर शरी है जो कुरान और सुन्नत से नहीं है, ये तमाम चीजें शिर्क है, इनसे इंसान को गुरेज करना चाहिए और दूर रहना चाहिए। और हमें वही आमाल करना चाहिए जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। लिहाजा दम करना है, झाड़ फूंक करना है, तो कुरानी आयात या इसी तरीके से वो दुआएं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं उनके ज़रिए से हम ये कर सकते हैं। लेकिन तावीज़ वगैरह का जो मसला है, अगर तावीज़ कुरान या इसी तरीके से दीगर दुआओं के जरिए ही से क्यों ना हो, ये हराम है। हमें चाहिए कि हम इन तमाम चीज़ों से दूर रहें। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है,
کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تمام شرک اور شرک کی طرف جو چیزیں ہمیں لے جاتی ہیں ان تمام چیزوں سے ہمیں محفوظ رکھے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔